انتظامات ہیں وہ دیکھے ہیں، اور ضلعی انتظامیہ نے، پولیس نے جس طریقے سے جہلم میں انتظام کیے ہیں میں ان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں. یہاں پر جو انتظامات ہیں وہ بڑے شہروں سے بھی بہتر ہیں. جس قسم کی کوارنٹین سینٹرز انہوں نے اسٹیبلش کیے ہیں، جس طریقے سے انہوں نے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹلس کو جس طریقے سے مینٹین کیا ہے، یہ خیال ہے کہ اتنا اچھے انتظامات بڑے شہروں میں نہیں ہیں جتنا اچھا انہوں نے کیے ہیں. پھر یہاں پہ جو این ڈی ایم اے نے ہمیں آج کچھ سامان دیا ہے وہ ہینڈ اوور کیا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کے اندر بھی اوور آل سچویشن جو ہے وہ کنٹرول میں ہے. حکومتی اقدامات کا نتیجہ یہ ہے کہ جس یورپ میں آپ دیکھ رہے ہیں، امریکہ میں دیکھ رہے ہیں، اس کے مقابلے میں پاکستان میں صورتحال بڑی بہتر ہے. اور ان شاء اللہ تعالیٰ پاکستان اگر اس طرح سے حالات رہے تو ہمیں امید ہے کہ ہم کرونا کو شکست دینے میں کامیاب ہو جائیں گے. 63 جو ہیں وہ اس وقت 63 پیشنٹس ہیں جہلم میں کرونا کے، ان میں سے تقریباً جو 28 ہیں وہ ایک تبلیغی جماعت سے ان کا تعلق ہے، اور زیادہ تر جو جہاں پر لوگ آئے ہیں وہ 2-3 جو مساجد میں زیادہ تر جو ہے وہ ان کی کنسنٹریشن ہے، لیکن ان کو بھی ہم نے کوارنٹین سینٹرز جو ہیں وہ بنا دیا ہے. تو انشاءاللہ تعالی علاج ہو رہا ہے، بہتر ہو رہا ہے. جب باقی لوگ جو ہیں، کچھ جو لوگ ہیں وہ جو باہر سے آئے ہیں، زیادہ تر لوگ وہ ہیں یا پھر تبلیغ سے جو تعلق رکھتے ہیں وہ. کچھ لوگوں کو آج ڈسچارج کر دیا جائے گا، تقریباً 14 لوگوں کو، اور اس کے بعد ایک ٹیسٹ تقریباً 12 لوگوں کے ٹیسٹ اور جو ہیں وہ ہونے ہیں، اور اس کے ساتھ جو ہے ان کو بھی